عاقبت کرو اگر خدا سے اگر خدا سے محبت کا ہے تمہیں دعوا اگر خدا سے محبت کا ہے تمہیں دعوا خلوص دل سے حبیب خدا کی بات کرو صرف ایک بار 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 بجز حب محمد صلی اللہ علیہ وسلم بجز حب محمد کامل ایمان ہو نہیں سکتا اور فقط خدا کا ماننے والا مسلمان ہو نہیں سکتا ترجمة
پیار کی راہ پہ جھول کر دیکھیں پیار کی راہ پہ جھول کر دیکھیں اختلافات بھول کر دیکھیں ہم نے تقلید جہل تو کر لی اتباع رسول کر دیکھیں ندا مصطفیٰ پہ جن کو کہہ رہے ہیں ندا مصطفیٰ پہ جن کو کہہ رہے ہیں